نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق، فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون. ويل لكل أفاك أثيم يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يصر مستكبرا كأن لم يسمعها، فبشره بعذاب أليم. وإذا علم من آياتنا شيئا اتخذها هزوا، أولئك لهم عذاب مهين. من ورائهم جهنم، ولا يغني عنهم ما كسبوا شيئا ولا ما اتخذوا من دون الله أولياء، ولهم عذاب عظيم. هذا هدى، والذين كفروا بآيات ربهم لهم عذاب من رجز أليم. صدق الله مولانا العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. سورة الجاسية کی آیت نمبر 6 تا آیت نمبر 11. ارشاد فرمایا، تلک آیات اللہ نتلوہا علیک بالحق، یہ اللہ تعالیٰ کی آیتیں ہیں جو ہم پڑھتے ہیں آپ پر حق کے ساتھ، یعنی ان آیات کو سچے انداز میں صحیح صحیح اور حقیقت کے ساتھ تلاوت کرتے ہیں. آیت کا لفظ قرآن حکیم میں جو استعمال ہوا ہے، وہ فرماتے ہیں کہ معجزے کے لیے استعمال ہوا ہے، یا نشانی اور علامت کے لیے لفظ استعمال ہوا ہے، اور دلیل کے لیے بھی استعمال کیا گیا ہے. یعنی آیت کے معنی نشانی، آیت کے معنی دلیل، آیت کے معنی معجزہ، یا آیت کے معنی حکم. اب یہاں پر فرماتی ہیں کہ مراد دلائل ہیں، علامات ہیں، کیونکہ اللہ تبارک و تعالی نے سورۃ جاسیہ کے آغاز میں توحید کے دلائل دیے ہیں. آسمانوں اور زمین کی تخلیق، انسان کی اپنی جسمانی ساخت اور انسانی تخلیق، حیوانات کی تخلیق، اور ان تمام چیزوں میں غور و فکر کرنے کی دعوت کہ اللہ تبارک و تعالی نے آسمان کو کیسا بنایا، زمین کو کیسا بچھایا، انسان کو وجود کیسا بنایا، اور پھر آسمان کی طرف سے بارش برسائی، ہواؤں کو گردش میں لایا گیا، اور زمین پر بسنے والی تمام مخلوق کے لیے روزی کا انتظام فرمایا گیا. تو سارے دلائل دینے کے بعد فرمایا کہ انسان اگر ان میں غور و فکر کرے تو وہ اپنے پروردگار کی معرفت حاصل کر سکتا ہے، اپنے رب کو پہچان سکتا ہے، اللہ تعالیٰ کی وحدانیت پر ایمان لانا اس کے لیے آسان ہو جائے گا. اللہ رب العزت نے ہی جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو انسانیت کی ہدایت اور رہنمائی کے لیے مبعوث فرمایا، اور قرآن پاک کی صورت میں اپنی آخری کتاب اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل فرمائی. اب یہ احکامات اور یہ شریعت، یہ قیامت تک آنے والے انسانوں کے لیے زندگی بھر کا ایک مکمل پروگرام اور نظام ہے. اب لوگوں کا بھی یہ فرض بنتا ہے کہ وہ اس کتاب پر ایمان لائیں، اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی نازل کردہ کتاب سمجھیں، اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت پر ایمان لائیں، اس کتاب کو پڑھیں، اس کے اندر جو آیات ہیں، جو نشانیاں ہیں، جو دلائل ہیں، ان میں غور و فکر کریں، اور جو احکام ہیں ان کو سمجھنے کی کوشش کریں، پھر اپنی زندگی کو اسی کے مطابق ڈھالیں، اسی پر عمل پیرا ہو جائیں، تو ہمیشہ کی کامیابی حاصل کر سکتے ہیں. اور فرمایا کہ اگر لوگ اس کتاب پر بھی یقین نہیں کریں گے تو فبی ای حدیث بعد اللہ و آیاتہ یؤمنون،
تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے پیش کردہ علامات اور دلائل کے بعد کون سی چیز آئے گی جس پر یہ لوگ ایمان لائیں گے؟ یعنی اب اللہ کے آخری پیغمبر بھی تشریف لا چکے، ان کے بعد اب کسی نبی نے نہیں آنا، آخری کتاب بھی نازل ہو چکی، اس کے بعد کسی کتاب نے نازل نہیں ہونا، آخری شریعت بھی مکمل ہو چکی، اب کسی نئی شریعت نے نہیں آنا۔ اللہ رب العزت نے انسانیت کے لیے، ہدایت کے لیے، قیامت تک کے لیے ایک پروگرام دے دیا ہے، اب اس کے بعد کوئی اور پروگرام بھی نہیں آئے گا۔ تو اب اگر ان پر ایمان نہیں لائیں گے اور نہیں مانیں گے تو پھر اس کے بعد یہ اور کس چیز کو مانیں گے؟ تو یقینی بات ہے کہ ہمیشہ کے لیے ہدایت سے محروم ہو جائیں گے اور ناکامی کا منہ انہیں دیکھنا پڑے گا۔ یہاں پر قرآن پاک کے لیے حدیث کا لفظ استعمال کیا گیا ہے، فرماتی ہیں کہ قرآن پاک کے جو نام ہیں ان ناموں میں سے ایک نام حدیث بھی ہے، قرآن پاک کا نام۔ سورۃ زمر میں ارشاد فرمایا، اللہ نزل احسن الحدیث کتابا متشابہا مثانیہ، کہ اللہ تعالیٰ کی وہ ذات ہے جس نے بہترین بات کے لیے کتاب اتاری ہے جو آپس میں ملتی جلتی اور دہرائی جانے والی ہے۔ سورت مرسلات میں بھی ارشاد فرمایا کہ فَبِأَيِّ حَدِيثٍ بَعْدَهُ يُؤْمِنُونَ، اس بات یعنی قرآن پاک کے بعد تم کس بات پر ایمان لاؤ گے؟ یہ تو اللہ رب العزت کا پاکیزہ کلام ہے، سچا اور برحق کلام ہے، ہر قسم کی غلطی سے، کمزوری سے، جھوٹ سے پاک کلام ہے۔ اسی پر ایمان لے آؤ اور اسی کو تھام لو، تمہارے سارے مسائل کا حل اسی میں ہے۔ تمہاری ہمیشہ کی زندگی جو آنے والی ہے اس کی کامیابی کا راز بھی اسی کتاب میں ہے۔ اگر اس کتاب کو تھام لیا تو دنیا میں بھی تم عزت پاؤ گے، آخرت میں سرخ روئی حاصل کرو گے، اور اگر اس کتاب کو چھوڑ دیا تو پھر انسان کے لیے کوئی جائے پناہ نہیں ہوگی اور پھر وہ ہمیشہ ہمیشہ ٹکریں ہی مارتا پھرے گا۔ آگے ارشاد فرمایا، ویل لکل افاک، ہر جھوٹ بولنے والے کے لیے ہلاکت اور تباہی ہے۔ فرماتی ہیں کہ یہاں پر جھوٹ بولنے سے کون مراد ہے؟ تو فرمایا کہ جھوٹے سے مراد ہر وہ شخص ہے جو قرآن پاک کی طرف سے پیش کیے گئے دلائل اور شریعت اور دین کو چھوڑ کر جھوٹی باتیں کرتا ہے، اور جو کہتا ہے کہ قرآن اللہ کا کلام نہیں ہے اور نہیں اس کو اللہ کی طرف سے نازل کردہ کتاب سمجھتا ہے، تو ایسے شخص کو جھوٹا کہا گیا اور فرمایا کہ ایسے شخص کے لیے تباہی اور بربادی ہے، جو نہ صرف جھوٹا ہے بلکہ اس جھوٹ کی وجہ سے عظیم یعنی گناہگار ہے، مجرم بھی ہے۔ اور اس کی حالت بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ یسمع آیات اللہ تتلا علیہ، جو اللہ کی ان آیات کو سنتا ہے جو اس پر پڑھی جاتی ہیں، مگر سننے کے بعد وہ اس پہ غور و فکر نہیں کرتا اور نہ ہی اس سے کوئی اثر لیتا ہے۔ فرمایا ثم یصر مستکبرا، پھر وہ ضد کرتا ہے اور اپنی ہر دھرمی پر اصرار کرتا ہے، تکبر کرتا ہے، اللہ رب العزت کی نازل کردہ آیات کی پرواہ نہیں کرتا، کَأَلَّمْ يَسْمَعَهَا، گویا کہ اس نے ان آیات کو سنا ہی نہیں، حالانکہ ان آیات کی آواز اس کے کانوں تک پہنچ چکی ہے مگر اس نے سنی انسنی کر دی۔ تو ایسے شخص کے بارے میں فرمایا فَبَشِّرْهُ بِعَذَابٍ عَلِيمٍ، کہ اس کو دردناک عذاب کی خوشخبری سنا دو۔ جو لوگ قرآن پاک سے اعراض کرتے ہیں ان کی ایک بری عادت اور خصلت یہ بھی بیان فرمائی کہ وَإِذَا عَلِمَ مِنْ آيَاتِنَا شَيْئًا اتَّخَذَهَا هُزُوًا، جب ہماری آیات میں کوئی چیز معلوم کرتا ہے تو بناتا ہے اس کو ٹھٹھا کیا ہوا، یعنی مذاق اڑاتا ہے۔ جب بھی کسی نبی نے اپنی قوم کو کوئی اچھی بات بتائی، اللہ کا پیغام ان کو سنایا، تو ان کی قوم نے وقت کے نبی کا مذاق اڑایا، تمسخر اڑایا، تو مشرکین مکہ نے بھی ایسا ہی کیا اور اس کے بعد بھی ہر دور میں ایسا ہوتا رہا ہے۔ اللہ کے نیک بندوں کا ہمیشہ لوگ مذاق ہی اڑاتے چلے آئے ہیں۔ ابو جہل نے جب سورت دخان کی آیات سنی، ان شجرت الزقوم طعام الاثیم، بے شک تھوہر کا درخت گنہگاروں کی خوراک بنے گا، تو وہ کہنے لگا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں زقوم سے ڈراتے ہیں، حالانکہ ہمارے ہاں تو زقوم کھجوروں کو کہا جاتا ہے جو ہم روز کھاتے ہیں۔
جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سفر معراج کا ذکر فرمایا تو ابو جہل نے اس موقع پر بھی تمسخر اڑایا۔ مسلمان جب نماز پڑھتے تو مشرکین اس وقت بھی مذاق اڑاتے کہ یہ پیٹھ کھڑی کرتے ہیں۔ ابو طالب نے کہا تھا کہ میں اس عمر میں پشت اونچی نہیں کر سکتا۔ وہ لوگ معجزات کو جب دیکھتے تھے تو ان کے ساتھ بھی مذاق کیا کرتے تھے اور کہتے تھے تو جادو ہے۔ سورۃ مائدہ میں ہے، وَإِذَا نَادَيْتُمْ إِلَى الصَّلَاةِ اتَّخَذُوهَا هُزُوًا وَلَعِبًا، اے ایمان والو، جب تم نماز کے لیے اذان دیتے ہو تو مشرک لوگ اس کا مذاق اڑاتے ہیں۔ حدیث شریف میں آتا ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل ایمان کو حکم دیا کہ جب تم دشمن کی سرزمین میں جاؤ تو اپنے ساتھ قرآن پاک نہ لے جاؤ، كَيْ لَا يَنَالَهُ الْعَدُوُّ بِالسُّوءِ، کہیں ایسا نہ ہو کہ دشمن اس کی توہین کا مرتکب ہو جائے۔ اگر لشکر بڑا ہو، تمہارے پاس قوت زیادہ ہو اور دشمن پر قابو پا لینے کی امید ہو تو پھر قرآن پاک کو ساتھ لے جا سکتے ہو، کیونکہ شعائر اللہ کا احترام کرنا واجب ہے اور شعائر اللہ کے ساتھ مذاق کرنا بدترین قسم کا کفر ہے۔ قرآن پاک کی آیات، دلائل، احکام، نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج، یہ ساری چیزیں شعائر اللہ میں شامل ہیں۔ تو ایسے لوگوں کے بارے میں فرمایا کہ اولئک لہم عذاب مہین، کہ ان کے لیے ذلت ناک عذاب تیار کیا گیا ہے اور اس کی صورت یہ ہوگی، من ورائہم جہنم، ان کے آگے جہنم ہوگی، یعنی ایسے لوگوں کے آگے دوزخ ہے جب وہ وہاں پہنچیں گے۔ ولا یغنی عنہم ما کسبوا شیئا، تو ان کی کمائی ان کو جہنم سے بچا نہیں سکے گی، یعنی دنیا میں ان کا جو ان کے پاس ہنر تھا، جو علم تھا، ان کے پاس جو سائنس تھی، جو ٹیکنالوجی تھی، جو فلسفہ تھا، جو دولت تھی، جو مال تھا، وہ ان کے کوئی کام نہیں آئے گا۔ وَلَا مَتَّخَذُوا مِن دُونِ اللَّهِ أَوْلِيَاءَ، اور نہ وہ کام آ سکیں گے جن کو انہوں نے اللہ کے سوا کارساز بنا لیا تھا۔ دنیا میں اللہ کے سوا جن کو معبود بنایا ہوا تھا، جن کی پوجا کیا کرتے تھے، وہ ان کے کام نہیں آئیں گے۔ فرمایا وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ، جن لوگوں نے اللہ کے سوا دوسروں کو کارساز بنا لیا ہے، ان کے لیے عذاب عظیم ہوگا۔ یہ وہی لوگ ہوں گے جنہوں نے اللہ تبارک و تعالی کی آیات کو سنا نہیں تھا، سنتے تھے تو مذاق اڑاتے تھے۔ تو فرمایا کہ وہ دائمی سزا کے مستحق ٹھہریں گے۔ اور فرمایا کہ هَذَا هُدًى، کہ یہ قرآن تو سراسر ہدایت ہے، یعنی یہ سورت، اس میں موجود دلائل، احکام، مثالیں، معجزات ہدایت کا ذریعہ ہیں۔ انسان اگر غور و فکر کرے تو انہی کے ذریعے سے انسانوں کو ذہنی اور فکری بلندی حاصل ہوتی ہے اور وہ حد کمال تک پہنچ سکتے ہیں اور اللہ کا قرب حاصل کر سکتے ہیں۔ اور والذین کفروا بآیات ربہم، اور جنہوں نے اپنے رب کی آیات، دلائل، احکام اور معجزات کا انکار کیا، نہ تو توحید پر ایمان لائے، نہ رسالت کی تصدیق کی، نہ قیامت کے دن کا یقین کیا، تو فرمایا لہم عذاب من رجز علیم، ان کے لیے شدید اور دردناک عذاب ہے، یعنی ان کے لیے ایسا عذاب ہوگا جو ذہنی، روحانی اور جسمانی ہر قسم کا سخت ترین عذاب ہوگا، کیونکہ انہوں نے اللہ کی آیات کا مذاق اڑایا تھا، اللہ کی آیات کو سنی انسنی کر دیا تھا اور اللہ کے سامنے پیش ہونے سے بے خوف ہو گئے تھے۔ اللہ تبارک و تعالی اپنی رضا اور اخلاص نصیب فرمائیں، اپنا ایسا خوف نصیب فرمائیں جس کے ذریعے سے ہم اس ذات کی نافرمانی سے بچ جائیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔